الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم معزز علماء کرام, برادران طریقت و اہل سنت والجماعت, اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم سب اس مبارک پرسعید محفل میلاد النبی میں حاضر ہیں. اس یقین و تیقن کے ساتھ کہ سب اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اس سے فیض پا رہے ہیں, دعا ہے کہ رب کائنات آج کی اس مبارک تقریب کو مقام مصطفیٰ کے تحفظ اور نفاذ شریعہ کے حق میں شرف قبول عطا کرے اور اس کے پاکیزہ اثرات اور ثمرات کو مفید اور دیر پا کرے. آمین. حضرات محترم, نہایت شکر گزار ہوں ان تمام تنظیمات کا, ان کے عہدیداران کا, علماء کرام کا, برادران طریقت کا و اہل سنت والجماعت کا, جن کے فرمان پر آج اس وسیع مجمع سے محو خطاب ہوں, آپ کی جناب میں حاضر آپ سے مخاطب ہوں. میرے بعد حضرت علامہ تشریف فرما ہیں, خطاب تو انہیں کا ہوگا, میں کوئی عالم و خطیب نہیں, کوئی مبلغ و فقی نہیں, میں اس چند کلمات آپ کی سماعتوں کی نظر کر کے آپ سب سے اجازت چاہوں گا. حضرات محترم, حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی مجلس ہے, اور یوں بھی ہوتا تھا کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنی مجلس میں خود جلوہ فروز ہوتے, سامعین صحابہ کبار ہوتے, اور حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی اس مجلس میں صرف صحابہ نہیں آتے تھے بلکہ منافقین بھی آتے تھے. اور جب سید عالم علیہ تحیت و ثنا کا خطاب شروع ہوتا تو یہ منافقین آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کو اشارہ کرتے اور ایک ایک کر کے وہاں سے کھسکنے لگتے. تو گویا رب کائنات نے یوں فرمایا کہ اے پیارے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم, تیری مجلس سے یہ منافقین اٹھ تو سکتے ہیں, یہاں سے جا تو سکتے ہیں, مگر پیارے نبی تجھ سے بھاگ تو نہیں سکتے. کہ کائنات کی جس چیز کا میں رب ہوں, اے پیارے مصطفیٰ, کائنات کی ہر اس چیز کا تو نبی و رسول ہے. میری الوہیت کی انتہا نہیں تو اے پیارے مصطفیٰ تیری نبوت و رسالت کی انتہا نہیں. ہم حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کو مالک کونین مانتے ہیں, کونین کہتے ہیں دو جہانوں کو. ارے حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کو مالک کونین مان کر ہم اللہ کا شریک نہیں مانتے, اللہ کا حبیب مانتے ہیں. اس لیے کہ شریک ماننا, ارے یہ تو گھاٹے کا سودا ہے,
یہ تو نقصان کی بات ہے، اس لیے کہ شریک تو آدھے کا مالک ہوتا ہے اور حبیب پورے کا مالک ہوتا ہے۔ شریک کی شراکت تو ٹوٹ سکتی ہے، شریک کی شراکت تو ٹوٹ سکتی ہے مگر حبیب کی الفت تو نہیں ٹوٹ سکتی۔ ارے جس کی الفت ٹوٹ جائے وہ حبیب نہیں ہوتا۔ اس لیے میرے امام اعلی حضرت نے فرمایا تھا کہ میں تو مالک ہی کہوں گا تو ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا۔ ہم اہل سنت والجماعت ہیں، ارے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اس کائنات میں جس کو جو عزت ملتی ہے، جو عظمت ملتی ہے، وہ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے وسیلے اور صدقے سے ملتی ہے۔ حضرات محترم، رب کائنات نے ارشاد فرمایا یا نساء النبی لستنک احد من النساء، اے میرے نبی کی بیویوں، کائنات کی کوئی عورت تم جیسی عورت نہیں ہو سکتی۔ اب کوئی رب کائنات کی بارگاہ میں یہ عرض کرنے کی جسارت کرے، مولا تو فرماتا ہے میرے نبی کی بیویوں جیسی کائنات کی کوئی عورت نہیں ہو سکتی، تو مولا یہ تو بتا دے کس چیز میں ان جیسی نہیں ہو سکتی؟ کیا حسن و جمال میں نہیں ہو سکتی؟ سیرت و کردار میں نہیں ہو سکتی؟ بول چال میں نہیں ہو سکتی؟ چال ڈھال میں نہیں ہو سکتی؟ خوش خصالی میں نہیں ہو سکتی؟ خوش جمالی میں نہیں ہو سکتی؟ کشیدہ کاری میں نہیں ہو سکتی؟ مولا کس چیز میں ان جیسی نہیں ہو سکتی؟ ارے قرآن کا انداز بیان جواب دے رہا ہے یا نساء النبی لستنک احد من النساء، اے میرے نبی کی بیویوں، کائنات کی کوئی عورت تم جیسی کیسے ہو سکتی ہے؟ تم تو میرے نبی کی بیویاں ہو۔ ارے کائنات کی جو عورت میرے نبی کے نکاح میں آ جائے، اس جیسی عورت دوسری عورت نہیں ہو سکتی، تو کائنات کا کوئی مرد میرے نبی جیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کہتے ہیں ہمارا نبی ہمیں کچھ نہیں دے سکتا۔ ارے ایسے نبی کو مانتے کیوں ہو جو تمہیں کچھ دے نہیں سکتا؟ ہم تو اللہ کے فضل و کرم سے اہل سنت والجماعت ہیں۔ ارے ہمارا تو عقیدہ ہی یہ ہے کہ ہمارا نبی تو وہ ہے جو اپنی قبر انور میں، لحد میں، حیات کے تمام تر لوازمات کے ساتھ زندہ و جاوید ہے۔ ارے وہ خود ہی زندہ نہیں، وہ تو زندگیاں بانٹنے والا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے، مگر ان کے زندہ کیے ہوئے میں کوئی ایک بھی ایسا نہیں جو آج باقی و برقرار ہو، زندہ و جاوید ہو۔ ارے سب کے سب مر گئے، فدا کے گھات اتر گئے، اور ایک میرے نبی کی شان تو دیکھو۔ بلا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون، ارے جو ٹھوکرے مصطفیٰ سے زندہ ہو، موت بھی اس کے دامن میں آ کے نہیں رکتی۔ حضرات محترم، آیت کریمہ کیا تلاوت کی تھی؟ حضرات محترم دیکھیے، رب کائنات نے یہ کائنات پیدا فرمائی، اسی زمین پر ایک خطہ عرب کا بھی ہے کہ جس کو آپ ماضی میں حجاز مقدس کے نام سے یاد کرتے تھے، آج سعودی عرب کے نام سے موسوم کرتے ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے کہ جو آپ کی امنگوں کا محور ہے، آپ کی چاہتوں کا مرکز ہے۔ حضرات محترم، جب ہم تاریخ کے اوراق پلٹتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ وہ سرزمین ہے جس کے مشرق میں کسرا کی حکومت ہے، جس کے مغرب میں روم کی حکومت ہے، لیکن عجیب بات یہ ہے کہ اتنی عظیم سلطنتیں ہونے کے باوجود کبھی کسی سلطنت نے یہ کوشش نہیں کی کہ اس سرزمین پر قبضہ کیا جائے، اس کو اپنا زیر نگین کیا جائے، یہاں کی عوام کو اپنا محکوم اور غلام کیا جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ لوگ اتنے اجڑ تھے، اتنے جاہل اور اتنے گوار تھے کہ کسی علاقے کا حکمران بننا تو درکنار، یہ تو کسی شائستہ حکومت کے غلام بننے کے اہل بھی نہ تھے۔
यही वजह है कि इतनी अजीम सल्तनतें होने के बावजूद ये कभी किसी ने कोशिश नहीं की कि इस जगह पर कब्जा किया जाए, इसको अपना जेर नगीन किया जाए। हजरत मोहतरम, लेकिन फिर हमने देखा कि कुछ ही सालों में सारा नक्शा बदल गया। अरे वो कौन सी चीज थी कि जिसने इन अरब जाहिल बद्दू, इन उजड़ गवारों को सारी कायनात से इंसानियत का पेशवा और रहबर बना दिया? अरे जिस जगह से ये गुजर जाते थे, जुल्मत बादल छिड़ जाते थे, इल्म और मारिफत के चराग रोशन होते थे, तो जब मैंने इस पर गौर किया तो मुझे तो दो ही चीजें नजर आईं, एक कुरान है तो दूसरा साहिब कुरान है। ये कुरान का मौजजा था और साहिब कुरान की निगाह का फैसला कि जिसने अरब के इन जाहिलों को कायनात इंसानियत का पेशवान बना दिया, आसमान मारिफत का ताबंदा सितारा बना दिया। लेकिन अजीब बात यह है कि यही कुरान है जिसको आज हम पढ़ते हैं, हमारे बच्चे इसको मुंह जुबानी याद करते हैं, जो हजारों नहीं लाखों की तादाद में छपता है, जिसके हजारों नहीं लाखों की तादाद में हाफिज और कारी मौजूद हैं, लेकिन इसको पढ़ने, इसको सुनने, इसको देखने, इसको छापने के बावजूद हमारी हालत हजार पर कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों? इसका भी बड़ा जाहिर सा मतलब है कि हम कुरान मजीद पढ़ते जरूर हैं, सुनते जरूर हैं, लेकिन इसकी आयात बयानात के मफाहिम को समझने से कासिर हैं। और अगर बात यहीं तक रुक जाती तो शायद इस्लाह का कोई पहलू निकल आता, लेकिन बात आगे निकल गई, फिर यूं हुआ कि इन आयात बयानात की गलत इंटरप्रिटेशन की गई, इसकी गलत तौजीहात पेश की गई। बस मेरा आज का यही मौजू है, एक दो आयात के हवाले से मुख्तसर सा कलाम आपकी समातों की नजर करके आपसे इजाजत चाहूंगा। हजरत मोहतरम, देखिए रब्बे कायनात ने 1,24,000 अंबिया भेजे, रसूल आए, उसके बाद तसलसल जारी हुआ इनके जानशीन औलियाए किराम का, इन तमाम अंबिया रसूल इन औलियाए इज़ाम के तमाम मुकामात पे बहुत सी चीजें आती हैं, लेकिन ये तमाम मुकामात, ये तमाम महासिन, ये तमाम महामिद, ये तमाम मौजदात, ये तमाम करमात महज दो चीजों के गिर झूमते हैं, एक है इल्म और दूसरी है कुदरत, एक है इल्म और दूसरी है कुदरत। यही वजह है कि रब्बे कायनात ने अपने हबीब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुबान पाक से खास तौर पर ऐलान कराया, जाति इल्म और जाति कुदरत की नफी का, चुनाचे कलाम पाक में इरशाद हुआ, एक पाक नबी अपनी पाक जुबान से ऐलान कर दे, प्यारे नबी ऐलान कर दे कि लोगों में तुमसे नहीं कहता, मैं तुमसे नहीं कहता कि मैं जाती तौर पर कोई इल्म गैब जानता हूँ, न ये कहता हूँ कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं। अरे रब्बे कायनात ने हुजूर अलैहिस्सलाम तस्लीम की जुबान पाक से जाती इल्म की नफी कराई और उसके बाद जाती कुदरत की नफी कराई, चुनाचे इरशाद हुआ प्यारे नबी ऐलान कर दे, अम्लको लिनफ्सी नफ़अउं वला दर्रा, ए प्यारे हबीब ऐलान कर दे कि ए लोगों, मैं तो अपने नफे और नुकसान का भी जाती तौर पर मालिक मुख्तार नहीं। अब मोतरजीन बैठे हैं एतराज करने के लिए, फौरन ने एतराज कर दिया, अरे हुजूर ने सलात को सलाम का तो हर वक्त बताई है, जात हुजूर का वजूद भी बताई है, तो फिर ये क्या जाती जाती के रट लगा रखी है, तो फिर ये जाती इल्म और जाती कुदरत की नफी कराने की क्या जरूरत है, और इसे बलिहाज आताई साबित करने में क्या मसलहत है? तो फिर मेरे इमाम राजी ने जवाब अता फरमाया, अल्लामा आलूसी का कलम हरकत में आया, दिगर मुबस्सरीन ने खिताब फरमाया, अरे तुम समझे नहीं, अरे यही वो सिफात है जिन पर उलूहियत का इश्तबा होता है, यही वो सिफात है जिन पर उलूहियत का मदार है, यही वजह है कि रब्बे कायनात ने आकाए कायनात की किसी और सिफत का इनकार नहीं करवाया। हजरत ईसा, हजरत ईसा अलैहि सलाम तो महज ये बताया करते थे कि तुम खा करके आए हो और घर में रख करके आए हो, तो उनके इन कमालात इल्मी को देखा और फिर कमालात कुदरत को देखा कि आप मुर्दों को जिंदा कर देते हैं, अरे मादरजात अंधों को बिनाई बख्श देते हैं, कोड़ियों को हाथ लगाएं उन्हें शिफा मिल जाती है, तो उनके ये कमालात इल्मी कमालात कुदरत को देखकर उनकी उम्मत ने उनको या खुदा कहा या खुदा का बेटा कहा, और मेरे पाक नबी को रब्बे कायनात ने पूरी
کائنات میں سب سے زیادہ علم عطا فرمایا. چنانچہ ارشاد ہوا وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ وعلمک ما لم تکن تعلم. اے پیارے مصطفیٰ آپ پر کتاب نازل فرمائی, حکمت اور دانائی سے نوازا ہے, اور اے پیارے حبیب آپ کو سکھا دیا وہ سب کچھ جو آپ نہ جانتے تھے. اور یہ ہوا کیسے؟ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. اے پیارے مصطفیٰ یہ ہوا اس طرح کہ آپ کے رب کا آپ پر بڑا فضل ہے. یہی وجہ ہے کہ رب کائنات نے اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پاک سے خاص طور پر ذاتی علم کی نفی کرائی. ارے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو محض یہ بتایا کرتے تھے کہ تم کھا کر کیا آئے ہو اور گھر میں رکھ کر کیا آئے ہو, اور میرے پاک نبی نے تو ما کانا وما یکون کی خبریں دی ہیں, تمام اولین و آخرین کے واقعات بتائے ہیں, ماں کے رحم سے لے کر باپ کے صلب تک کی خبریں دی ہیں, جنت اور دوزخ کے مشاہدات بتائے ہیں. ارے کون سی چیز ہے جو میرے نبی کی نگاہوں سے پوشیدہ ہے؟ تو اے ممکن تھا کہ علم کے اس وافر خزانے کو دیکھ کر کوئی بدعقیدہ یہ پکار اٹھتا کہ ارے یہ تو الہ ہیں. تو رب کائنات نے خاص طور پر اپنے نبی کی زبان سے اعلان کروایا کہ ارے نبی اعلان کر دے لا علم الغیب. ارے اے لوگوں, تم جو مجھ میں یہ امور علمی دیکھتے ہو, جو میری علمی شان دیکھتے ہو, یہ میرا ذاتی کچھ بھی نہیں ہے, یہ تو سب میرے رب کی عطا ہے. یہاں نفی تھی ذاتی علم غیب کی. ان ظالموں نے مطلقاً کلیتاً علم غیب کی نفی کر دی. کیسے ظالم؟ بالکل اسی طرح رب کائنات نے اپنے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو پوری کائنات میں سب سے زیادہ قدرت عطا فرمائی. انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اس کے باوجود رب کائنات نے اپنے پاک نبی کی زبان پاک سے ذاتی قدرت کی نفی کرائی ہے. ارے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تو محض چند امور قدرت دکھائے تھے, تو ان کی قوم نے ان کو خدا مان لیا, اور میرے نبی نے ان سے کہیں زیادہ بیش از بیش مظاہر قدرت دکھائے ہیں. آپ کی انگلی کے اشارے سے چاند ٹکڑے ہو جاتا ہے. ارے جانور کلمہ گو ہو جاتے ہیں, درخت جڑوں سمیت کھسکتے ہوئے میرے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتے ہیں. ارے گوشت کے پارچے کو میرے نبی کی دہن مبارک سے زبان مل جاتی ہے, اور وہ پکار اٹھتا ہے یا رسول اللہ انی مسموم. ارے مجھے مت کھائیے, مجھ میں تو زہر ملا ہوا ہے. وہ کون سی چیز ہے جو میرے نبی کی نگاہوں سے پوشیدہ ہے؟ اس کے باوجود رب کائنات نے اپنے حبیب کی زبان پاک سے خاص طور پر ذاتی قدرت کی نفی کرائی کہ اے پیارے حبیب اعلان کر دے کہ لوگو, تم جو مجھ میں یہ امور قدرت دیکھتے ہو, ارے یہ میرا ذاتی کچھ بھی نہیں ہے, یہ تو سب میرے رب کی عطا ہے. اس کے علاوہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی کوئی اور صفت ایسی نہیں جس پر الوہیت کا اشتباہ ہوتا ہو. یہی وجہ ہے کہ حضور سے کسی اور صفت کی نفی نہیں کرائی گئی. مثلا حضور کی عبدیت ہے, تمام عبد اس میں شریک ہیں. حضور کی رسالت ہے, تمام رسول شریک ہیں. ارے حضور کی امانت ہے, صداقت ہے, دیانت ہے, شرافت ہے, شجاعت ہے. ایک عام شخص بھی اس میں شریک ہو سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنی ہر صفت میں خدا کی قسم پوری کائنات سے اعلیٰ ممتاز ہیں. ارے عبد ہیں تو ایسے کہ رب کائنات اس پہ ناز کرتا ہے. سلام ربک, اے پیارے نبی آپ کے رب کی قسم. ارے رسول ہیں تو ایسے کہ آپ کی تمام رسولوں کی رسالت, ان کا وجود میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ذات پاک کا رہین منت ہے. چنانچہ زبان رسالت ماں پر رب کائنات نے ارشاد کیا لولا کلما خلقت الدنیا لولا کلما خلقت الافلاک لولا کلما اظہرت الربوبیت. اے پیارے مصطفیٰ, اگر تجھے پیدا نہ کرتا تو یہ کائنات نہ بناتا. ارے اپنے آپ کو ظاہر نہ کرتا, یہ کائنات بنائی ہے تیرے لیے اور تو ہے میرے لیے. ارے میرے آقا, سخی ہیں تو ایسے کہ ساری کائنات کو سخاوت کا درس دینے والا وہ الہ فرماتا ہے. اے پیارے نبی ذرا سخاوت میں کمی کرو. ارے عابد ہیں تو ایسے کہ ساری کائنات کا معبود فرماتا ہے. اے پیارے نبی ذرا راتوں کو قیام میں کمی کرو. ارے شاہد بھی ہیں, مشہود بھی ہیں,
شاہد ہے تو ایسے کہ جس چیز کی گواہی دی دیکھ کر گواہی دی، رب کائنات کو دیکھا تب گواہی دی، اور حضور نے تو رب کی گواہی بعد میں دی ہے، پہلے تو رب کائنات نے گواہی دی۔ چنانچہ ارشاد ہوا اور فشہدوا وانا معکم من الشاہدین، اے میرے فرشتو گواہ رہنا میرے نبی کی نبوت و رسالت پر ایمان لانے پر، اور اس بات پر بھی گواہ رہنا کہ میں تمہارے ساتھ گواہوں میں ہوں۔ پہلے تو رب کائنات نے گواہی دی، میرے آقا کریم نے رب کی گواہی بعد میں دی ہے۔ ارے میرے آقا کریم تو وہ ہیں کہ جن کی توجہ قبلہ بن جائے، جن کی مرضی خدا کا قانون بن جائے، جو کوثر و تسریم کے مالک ہوں، جن کی ہم خود رب پہ اولا کریں۔ ارے میدان محشر ایک سجدہ کریں، خدا کی قسم محشر کا نقشہ بدل جائے۔ حضرات محترم، یہ ایک مختصر سا تذکرہ جمیل تھا اس ذات والا صفات کا کہ جس کو رب کائنات نے ہم سب کی رہبری اور مرشدی کے لیے مبعوث فرمایا۔ اس سے زیادہ کہیں دل ربائی کے جلوے نہیں، کہیں زیبائی کے نظارے نہیں۔ دعا ہے کہ رب کائنات ہمیں آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے سچی محبت عطا کرے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ حضرت والا خطا فرما رہے تھے، یہ کوئی سیاسی مجمع نہیں ہے، اللہ کے فضل سے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی محفل میلاد پاک کا عظیم شان اجتماع ہے۔ میں نے حضرت ایک بات، چونکہ بات مولانا نے کر دی تو تفصیلات مولانا فرما رہے تھے، کبھی سیاسی جلسہ ہوا تو حاضر ہو کر تمام معروضہ درج کروں گا۔ کچھ معصوم ذہن الجھ گئے جو بہتان بازی الزام تراشی ہوئی، کسی سے چھپی نہ رہی۔ دراصل ایک بات سمجھنے کی ہے، اور وہ یہ کہ دیکھیے، ہم اہل سنت والجماعت ہیں، ہمارے اکابرین، ہمارے انسسٹرز، ہمارے مشائخ، انہوں نے بنیادی طور پر ہر سنی کو تین باتوں کی بنیادی طور پر تلقین کی۔ ایک عقائد میں پختگی، سب جانتے ہیں کہ دراصل عقیدہ تو عقیدہ توحید ہے، باقی جتنے عقائد ہیں وہ عقیدہ توحید کی فرع ہیں۔ اللہ پہ ایمان، رسول اللہ پر ایمان، کتاب پر ایمان، یوم آخرت پر ایمان وغیرہ وغیرہ۔ تو عقائد میں پختگی رکھنی چاہیے، اگر عقائد میں ڈگمگا گئے تو ایمان غلط ہو گیا۔ اس کے بعد دوسری بات کی عبادات کی، نماز کبھی نہ چھوڑنا، روزہ، حج، زکات، ہر ایک کی اپنی حیثیت، اپنا مقام، اپنا مرتبہ۔ انتہائی تلقین کی، اللہ کے فضل سے اہل سنت والجماعت خوش عقیدہ بھی ہیں، خوش عقیدت بھی ہیں، اور اللہ کے فضل سے سنی نماز بھی پڑھتے ہیں، عبادات میں کمی بھی نہیں کرتے۔ عقائد میں تو سنی کہ اللہ کے فضل سے مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ تیسری بات جو ہمارے مشائخ نے کی، ہمارے اکابرین نے، وہ تھی جسے انگریزی میں کہتے ہیں پریکٹسز، حقوق العباد کہہ لیجیے، معاملات کہہ لیجیے، ایک دائرہ کھینچ دیا، یہ کرنا، جھوٹ نہ بولنا، کبھی کسی کی غیبت نہ کرنا، کسی کا حق نہ مارنا، زنا مت کرنا، شراب نہ پینا، یہ نہ کرنا، وہ نہ کرنا۔ ہمارے علماء، ہمارے اکابرین، ہمارے مشائخ، ہمارے اولیاء، جنہوں نے اسلام پھیلایا، انہی تین باتوں کی تلقین فرمائی، اس سے آگے نہیں گئے۔ اور یہ ایک مطمئن نظر تھا کہ جب ہر فرد اس میں یہ خصوصیات پیدا ہو جائیں گی، عقائد کی پختگی ہوگی، عبادت گزار بھی ہوگا، معاملات میں بھی ٹھیک ہوگا، تو ایک بہترین معاشرہ، ایک بہترین سوسائٹی خود بخود بن جائے گی۔ حضرت محترم، لیکن اب یار اس سے کچھ آگے نکل گئے۔ انہوں نے کہا جناب بات یہ ہے کہ مسئلہ، خرابی، پرابلم آپ میں تو ہے ہی نہیں، پرابلم تم میں نہیں ہے، مسئلہ تم میں نہیں ہے بھائی،
مسئلہ ہے تمہارے خلیفہ میں، خلافت کو پکڑو۔ انہوں نے بات کی پوری دنیا کی معیشت کی، پوری دنیا کی معاشرت کی، پوری دنیا کی خلافت کی، ملوکیت کی۔ کسی جماعت کا نام لینا ہمارا مشرب نہیں، لیکن آپ غور کریں کہ وہ کون سی جماعت ہے کہ جو جب بات کرتی ہے خلافت و ملوکیت سے سٹارٹ لیتی ہے، آغاز ہی خلافت سے ہوتا ہے۔ کتابوں کی کتابیں لکھ ماری خلافت و ملوکیت پر۔ تو جب خلیفے کی تبدیلی کی بات ہونے لگی، ساری دنیا کے کان کھڑے ہوئے، اس کو سنو، یہ کون ہے جو خلیفہ کو تبدیل کرنے کی بات کر رہا ہے؟ خود بخود ایک پولیٹیکل، جسے آپ کہہ دیں ایک آپ کا ایک امیج بنتا ہے پوری دنیا میں۔ یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا میں مسلمانوں کے جو سپوکس مین ہیں، جو مسلمانوں کے حوالے سے بات کرنے والے ہیں، وہ یہی ازم ہے جن کی فلسفی میں یہ ٹیررزم ہے، دہشت گردی۔ آپ دیکھیں سعودی عرب پر حکومت، سلطنت عثمانیہ تھی، اوٹومن امپائر تھی، کتنی عظیم شان سلطنت تھی اہل سنت والجماعت کی، کدھر گئی؟ اس کے بعد جب دوسری جنگ عظیم میں اہل سنت والجماعت نے، اوٹومنز نے، ان سلطنت عثمانیہ نے جرمنز کا ساتھ دیا، انہیں شکست ہوئی، تو برٹش امپائر نے، انگلستان کی حکومت نے ان سعودیز کو، ان پائلٹس کو، بحر قزاق تھے، ان کی ہر انداز میں مالی امداد کی، ان کی تربیت کی، ٹریننگ کی، ان کے لیے پلاننگ کی۔ قبضہ کرو، حکومت حکومت کو گراؤ، حکومت کو گرایا، خود قابض ہو۔ پھر آپ دیکھیں انقلاب مصر کیا ہوا۔ انقلاب مصر ابھی کی بات ہے، کل کی بات ہے۔ اخوان المسلمین آ گئی، وہابیت، نجدیت چھا گئی پوری دنیا میں۔ دیکھ لیں، اسلام آباد پر قبضے کی کوشش کی گئی، آپ کے جی ایچ کیو ہیڈ کوارٹر پر قبضے کی کوشش کی گئی، جسے انگریزی میں کہتے ہیں انسرجنسی، اسلحے کا استعمال، آپ کے مشائق کو قتل کیا گیا، شہید کیا گیا۔ کس صفاتی درندگی سے آپ کے مدارات پر حملے کیے گئے، آپ کے مدارس کو نشانہ بنایا گیا، جہاں پر وہ جگہیں کہ جو امن گاہیں تھیں، بے چین دلوں کو سکون ملتا تھا، آج ویران ہو گئی، خوف، دہشت، وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے۔ حضرات محترم، کیا وجہ ہے کہ پورے پاکستان میں حملہ کرنے کے لیے کوئی اور وفاقی وزیر نہیں ملا تھا؟ حامد سعید قاسمی پر حملہ کیا گیا، قتل کرنے کا منصوبہ تھا، جب رب کائنات نے ان کو ناکامی دی تو پھر کردار کشی کی مہم شروع کی گئی۔ یہ ایک طویل داستان ہے، پھر کسی سیاسی جلسے میں حاضر ہو کر ان کا جانشین بن کر آؤں گا۔ ڈرتے نہیں اللہ کے سر سے، کوئی آگے کے معاملات میں زیادہ اچھی امیدیں بھی نہیں ہیں۔ یہ بھی بتا دوں، جس سختی کے ساتھ یہ پلاننگ کی گئی، اربوں ڈالر سرمایہ بہایا گیا، کہاں کہاں خرچ ہوا گیا۔ حضرات محترم، انشاءاللہ یہ داستان بڑی طولانی ہے، کبھی عرض کروں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آمین آمین آمین۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، نعرے رسالت، عظمت مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ، کمال مصطفیٰ۔